मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम। नाजरीन, एक ऐसी कौम जिसको अल्लाह ताला ने अपने अज़ाब से बंदर बना दिया। ये लोग कौन थे और इन पर ये अज़ाब इलाही क्यों और किस वजह से नाजिल हुआ, और ये बंदर बनने वाली कौम इस दुनिया में कितना अरसा ज़िंदा रही, और आज के दौर में पाए जाने वाले बंदर भी इसी कौम में से हैं या फिर ये कोई अल्लाह की अलहदा से तख्लीक करदा मखलूक है। तमाम तर मालूमात हम आपसे इस वीडियो में शेयर करेंगे, लिहाजा वीडियो को एंड तक लाजमी देखें, और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। मोहतरम दोस्तों, इंसानों के बंदर बनने की इब्तदा हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने में हुई। दरअसल बात कुछ इस तरह है कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम और उनकी कौम समुंदर के किनारे ईला नामी एक बस्ती में रहा करती थी। इन लोगों को अल्लाह खालिक कायनात ने तरह तरह की नेमतों से नवाजा था। इनके पास सरसब्ज़ व शादाब बाग थे, हर तरफ रौनकें और हरियाली ही हरियाली नज़र आती थी। ये लोग अपनी ज़िंदगी से हर तरह से मुतमईन थे। इस कौम के लोगों की तादाद 70,000 थी, और इस कौम के लोग अल्लाह ताला की खूब फर्माबरदारी किया करते थे, क्योंकि अल्लाह खालिक कायनात ने इन्हें हर तरह की आसाइशों से खूब नवाजा था। इसलिए ये लोग अल्लाह ताला की ज़ात की फर्माबरदारी खूब किया करते थे। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम चूँकि समुंदर के किनारे रहा करती थी, इसलिए अल्लाह ताला का उन पर यह ख़ास रहम करम था कि समुंदर के उस किनारे पर बेइंतहा मछलियाँ रोज़ाना आती थीं, जिन्हें पकड़कर ये लोग कारोबार करते थे और खूब पैसा कमाते थे। इस तरह ये कौम मछलियों के कारोबार के ज़रिए पैसा कमाकर अपनी ज़िंदगी को बहुत ही पुरसकून तरीके से गुजार रही थी। जब इस कौम को अल्लाह खालिक कायनात ने हद से ज़्यादा नवाज दिया, तो ये लोग अल्लाह ताला की फर्माबरदारी की बजाय अल्लाह ताला की नाफरमानी करने पर उतर आए, क्योंकि इंसान की ये फितरत है कि जब उसको हद से ज़्यादा नवाजा जाता है तो फिर वो कुछ नया करने का सोचता है। इसलिए इस कौम ने भी तरह तरह के अजीब व गरीब काम करने शुरू कर दिए, जो अल्लाह खालिक कायनात की नाफरमानी के ज़ुमरे में आते थे। ये लोग अल्लाह ताला की बातों को भूल गए और उन्होंने अपनी ज़िंदगी में ऐशो इशरत करना शुरू कर दी, और इन्होंने अपनी ज़िंदगियों को अपनी मर्ज़ी के मुताबिक जीना शुरू कर दिया। फिर एक दिन ऐसा आया कि अल्लाह ताला ने इस कौम का इम्तहान लेने के लिए अपने नबी हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को वही भेजी, और फरमाया कि आप अपनी कौम से कह दें कि हफ्ता के दिन मछलियां ना पकड़ा करें। पूरे हफ्ते के 7 दिनों में से 6 दिन दिल खोल कर मछलियां पकड़ें और अपनी ज़िंदगी आराम से बसर करें। हफ्ता के दिन मछलियां पकड़ना तुम पर हराम करार पाया है। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम की बर्बादी के दिन करीब आने लगे, क्योंकि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को जैसे ही बताया कि अल्लाह ताला का हुक्म आया है कि आप लोग हफ्ता के दिन मछलियां नहीं पकड़ सकते। ये बात सुनने के बाद सारी कौम के लोग हैरान हो गए और सर पकड़ कर बैठ गए, क्योंकि इत्तेफाक से हफ्ता के दिन ही समुंदर के किनारे पर ज़्यादा से ज़्यादा मिकदार में मछलियां आया करती थीं। इसलिए लोग बहुत परेशान हुए, क्योंकि ये कौम अपने कारोबार के ज़रिए ही आराम से ज़िंदगी बसर कर रही थी, और इनका ये कारोबार मछलियाँ पकड़ कर ही चलता था, और हफ्ता के दिन ज़्यादा मिकदार में मछलियाँ आती थीं, इसलिए हफ्ता के दिन इनका कारोबार खूब चमकता था। जैसे ही इन लोगों ने ये बात सुनी कि अल्लाह ताला ने हम पर हफ्ता के दिन मछली पकड़ना हराम करार दे दिया है, तो ये लोग बहुत परेशान हुए और एक दूसरे से मशवरे करने लगे कि ऐसी कौन सी तरकीब लगाई जाए जिससे अल्लाह ताला की हुक्मदुली भी ना हो और हम लोग हफ्ता के दिन मछलियों का शिकार भी खूब कर लें। लोग यही बातें सोच रहे थे कि मौके का फ़ायदा उठाते हुए शैतान आ गया और इस पूरी कौम के लोगों को इस वसवसे में डाल दिया कि समुंदर से नालियाँ निकाल कर थोड़ी दूर खुश्की पर बड़े बड़े हौज़ बना दिए जाएं, ताकि जब हफ्ता के दिन मछलियाँ कसीर मिकदार में आएँ तो इन नालियों के ज़रिए हौज़ में कैद हो जाया करेंगी, और इन मछलियों को हफ्ता की बजाय इतवार के दिन पकड़ लिया करेंगे। शैतान ने इस कौम को वर्गलाया कि ऐसा करने से आपका नुकसान भी नहीं होगा
اور اللہ کا فرمان بھی پورا ہو جائے گا۔ بہت سے لوگوں کو شیطان کا یہ مشورہ اچھا لگا اور انہوں نے سمندر سے نالیاں نکال کر بڑے بڑے حوض بنا ڈالے اور اسی طرح کرنے لگے، یعنی ہفتہ کے دن نالیوں کے ذریعے حوض میں مچھلیاں داخل ہونے دیتے اور ہفتہ کی بجائے انہیں اتوار کو پکڑ کر بیچ دیتے۔ لیکن اس بدبخت قوم کو اس بات کی خبر نہ تھی کہ جب ہفتہ کے دن مچھلیاں حوض میں قید ہوں گی تو وہ ہفتہ کا ہی شکار ہوگا۔ اس کے بعد اس قوم میں لوگوں کے 3 گروہ بن گئے۔ ایک وہ گروہ تھا جو ہفتہ کے دن شکار کرنے والے لوگوں سے منہ پھیر گیا تھا اور ان کو اللہ تعالیٰ کے عذاب سے باخبر کیا کرتا تھا کہ یہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی ہے، اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کرو اور ایسا کرنے سے باز آ جاؤ۔ اور دوسرا گروہ تھا کہ وہ دل ہی دل میں اس بات کو برا مانتے تھے اور انہیں روکتے نہیں تھے، لیکن پہلے والے گروہ سے یہ کہا کرتے تھے کہ تم ایسے لوگوں کو نصیحت کرتے ہو جن پر اللہ کا عذاب عنقریب آنے والا ہے۔ اور تیسرا گروہ وہ تھا جو سرکش اور خدا کے مخالف چلنے والا گروہ تھا۔ انہوں نے اعلانیہ اللہ تعالیٰ کی مخالفت کرنا شروع کر دی تھی۔ یہ لوگ ہفتہ کے دن مچھلیاں پکڑتے تھے اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتے تھے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم کا یہ گروہ 12,000 لوگوں پر مشتمل تھا جو ہفتہ کے دن شکار کرتے تھے اور اللہ کی نافرمانی کرتے تھے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے انہیں اللہ کے عذاب سے بہت ڈرایا، لیکن لوگوں نے آپ کی ایک بات نہ سنی۔ تو ہفتہ کے دن شکار نہ کرنے والے لوگوں نے اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کرتے ہوئے ان لوگوں سے مخالفت کی اور ان کے درمیان ایک دیوار بنانا شروع کر دی اور ان سے کہا کہ تم خدا کے مخالف ہو، لہذا ہم بھی تم سے مخالفت کرتے ہیں، اب تمہارے اور ہمارے درمیان کوئی تعلق باقی نہیں رہا۔ اس کے بعد ایک دن ایسا آیا کہ حضرت داؤد علیہ السلام نے غضبناک ہو کر ہفتہ کے دن مچھلیاں پکڑنے والوں پر لعنت قرار دے دی۔ پھر اس سے اگلے دن کچھ اس طرح ہوا کہ اللہ کی نافرمانی کرنے والے لوگوں کے گھروں سے، یعنی دیوار کے اس پار والے گھروں سے کوئی آواز نہیں آ رہی تھی۔ لوگوں نے دیوار کے اوپر چڑھ کر دیکھا کہ یہ سارے کے سارے لوگ جو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتے تھے وہ اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق بندر بن چکے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے ان پر اپنا عذاب نازل کر دیا تھا اور سارے کے سارے لوگ بندر بن چکے تھے۔ جب دوسری طرف رہنے والے لوگوں نے جا کر ان کے گھروں کے دروازے کھولے تو یہ بندر بننے والے لوگ اپنے رشتہ داروں کے کپڑے سونگھتے اور ان کے ساتھ لپٹ کر زاروں قطار روتے، لیکن یہ لوگ کچھ بول نہ سکتے تھے۔ سورۃ بقرہ میں اللہ تعالیٰ نے کچھ یوں فرمایا ہے، اور بے شک ضرور تمہیں معلوم ہے کہ تم میں سے وہ جنہوں نے ہفتے میں سرکشی کی اور ہم نے ان سے فرمایا کہ ہو جاؤ بندر دھتکارے ہوئے۔ اس طرح حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم کے یہ لوگ بندر بن گئے۔ یہ لوگ نہ کچھ کھاتے تھے اور نہ پیتے تھے اور 3 دن کے اندر اندر یہ لوگ ہلاک ہو گئے تھے۔ اور وہ لوگ جو ان نافرمانوں کو ایسا کرنے سے منع کرتے تھے، اللہ تعالیٰ نے ان کو اس عذاب سے محفوظ رکھا اور انہیں بھی محفوظ رکھا جو دل ہی دل میں اس کام کو برا سمجھتے تھے اور ہفتہ کے دن شکار نہ کرتے تھے۔ اب بات کرتے ہیں کہ آج کے دور میں موجود بندر بھی کیا حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم میں سے بن جانے والے بندروں میں سے ہیں؟ تو بہت ساری روایات ہیں۔ ایک روایت میں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کسی نے سوال کیا کہ کیا آج کے دور کے بندر بھی حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم کے بندر بن جانے والے لوگوں میں سے ہیں؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ جس قوم پر عذاب نازل فرماتا ہے یا ان کی شکلوں کو تبدیل کرتا ہے تو یہ عذاب اسی قوم کے مخصوص لوگوں کے لیے ہی ہوتا ہے اور اللہ ان کو وہیں پر ہی غرق کر دیتا ہے اور ان کی نسل آگے نہیں بڑھتی۔ کچھ لوگ آج بھی یہ سوچتے ہیں کہ یہ آج کے دور کے بندر بھی حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم کے بندر بن جانے والے لوگوں میں سے ہیں، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہے،
کیونکہ وہ لوگ صرف 3 دن تک زندہ رہے تھے اور اس کے بعد اللہ خالق کائنات نے انہیں اس صفحہ ہستی سے بھی مٹا دیا تھا۔ دوستو، ہمیں اس بات کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت میں سے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں بھی اپنے عذاب سے محفوظ فرمائے، آمین۔ ویڈیو اگر اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔